बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि इलाज करवाना है तो चारपाई घर से लाओ। जनरल अस्पताल में बेड्स की कमी, लवाहिकीन घर से चारपाइयां लाने पर मजबूर हो गए। मेडिकल यूनिट 3 चारपाइयों से भर गया। चारपाई ना लाने वाले मरीज फर्श पर लेटकर इलाज कराने पर मजबूर हैं। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की भी घरों से चारपाइयां लाने पर खामोशी। जाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद तफसीलात लेंगे। जाहिद चौधरी बताइएगा, बेड्स की कमी है, मरीज हैं जो कि चारपाइयां भी घर से लेकर आ रहे हैं, इंतजामिया इस हवाले से क्या कह रही है? जी, लाहौर जनरल अस्पताल में गुज़श्ता हफ्ते जो पेशेंट्स हैं उनके घरों से अपनी जाती चारपाइयां, फोल्डिंग चारपाइयां लाकर जो है वो मेडिकल वार्ड यूनिट 3 में बिछाकर अपना इलाज करवाने का जो है वो मामला सामने आया था। और तब से जो है वो ना तो अस्पताल इंतजामिया जो है उसके कान पर जो और ना ही महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने इसका वो नोटिस दिया, बल्कि इसमें एक मुजरमाना किस्म की खामोशी जो है वो महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर के पार्ट पर दिखाई दे रही है। जबकि जनरल अस्पताल में जो मरीज हैं वो बदस्तूर अपनी ये चारपाइयां डालकर जो है वो मेडिकल वार्ड्स में इलाज करवाने पर मजबूर हैं और उनको बेड अवेलेबल नहीं है, क्योंकि जो वार्ड में जितने बेड होने चाहिए, जो उसकी जो अप्रूव्ड स्ट्रेंथ है, वो बेड जो है वो टूट फूट का शिकार होने की वजह से वो भी अवेलेबल नहीं, जिसकी वजह से मरीज जो है वो अपनी जाती चारपाइयां लाकर जो है इस बड़े टीचिंग अस्पताल में अपना इलाज करवा रहे हैं। और जिन मरीजों के पास अपनी चारपाई नहीं है, वो ये फुटेज में भी देखा जा सकता है कि वो बेचारे फर्श पर लेटकर अपना इलाज करवा रहे हैं। और इस तमाम जो सूरत हाल है जिसमें मरीजों का कोई पुरसाने हाल नहीं है, इसका अभी तक जो है वो तदारक नहीं किया गया और ना ही जो है वो महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर की जानिब से इसका कोई नोटिस दिया गया। अच्छा जाहिद चौधरी, ये बताइएगा कि 2021-22 में सबसे ज्यादा जो बजट था वो हेल्थ सेक्टर के लिए मखसूस किया गया था। अब वही बजट है जो कि तरक्याती स्कीमों पर खर्च किया जा रहा है, तो हेल्थ सेक्टर का क्या होगा? क्योंकि सूरत हाल जो है वो बिगड़ती जा रही है। हुकूमत इस हवाले से क्या कर रही है? देखिए, जहाँ तक बजट का ताल्लुक है, ये मौजूदा हुकूमत की जानिब से गुज़श्ता 3 सालों के दौरान बड़े बुलंदो बांग दावे सामने आए कि वो हेल्थ सेक्टर जो है वो उसकी पहली तरजीह है। लेकिन हर दफा देखने में आया हर माली साल के दौरान कि हुकूमत ने जो ऐलान करता बजट है वो महकमा शोबा सेहत को जो है वो प्रोवाइड नहीं किया। अस्पतालों को खास तौर पे जो है वो उनके ये बेड और इसके साथ साथ जो इलाज मुआवजे के लिए जो इक्विपमेंट हैं, आलात हैं, उनकी फराहमी के हवाले से जो दरकार बजट था वो फराहम नहीं किया गया, जिसकी वजह से ये अस्पताल जो है वो अक्सरी से दो चार हैं। और इस तमाम तर संगीन सूरत हाल और हर गुजरते दिन के साथ जो अस्पतालों की डिटीरियोरेशन है उसके ऊपर अभी तक कोई तवज्जो नहीं दी गई, बल्कि जो महकमा सेहत के अरबाब इख्तियार हैं वो इस तमाम सूरत हाल को मानने को ही तैयार नहीं, और वो अभी तक जो है वो इसी ट्रांस में हैं कि वो जो भी कर रहे हैं वो बहुत बेहतर कर रहे हैं। लेकिन जो अमली तौर पे जो सूरत हाल है उसकी जो है वो अक्कासी करती है जनरल अस्पताल की ये फुटेज, जिसमें वाज़ेह तौर पे देखा जा सकता है कि ये अनप्रेसिडेंटेड है। ऐसी कोई मिसाल इससे पहले सामने कभी नहीं आई कि मरीजों को अपनी चारपाइयां डाल के टीचिंग अस्पताल के एक मेडिकल यूनिट में अपना इलाज करवाना पड़े। अच्छा जाहिद चौधरी, तो ये सूरत हाल काफ़ी देर से यहाँ पर चल रही है, तो जनरल अस्पताल की जो इंतज़ामिया है, MS है, उनकी जानिब से कोई नोटिस नहीं लिया गया कि वो इस सूरत हाल से बेखबर हैं, और महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ जो है वो इस पर खामोश तमाशाई बना हुआ है। जो जिम्मेदारी है सूरत हाल की वो किस पर आयद होती है? जी बिल्कुल, इसमें न सिर्फ जो है वो जनरल अस्पताल की इंतजामिया भी इसमें जो है वो उसकी भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो ये सारी सूरत हाल जो है उसको बेहतर बनाए, लेकिन बुनियादी जो तमाम जो जिम्मेदारी इस हवाले से आयद होती है वो महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ पे होती है, क्योंकि लाहौर जनरल अस्पताल 1 साल से ज्यादा अरसा हो गया अभी तक जनरल अस्पताल में मुस्तकिल कोई जो काबिलियत के ऊपर पूरा उतरने वाला शख्स है उसको रेगुलर MS तैनात नहीं किया जा सका। एडहॉकिज्म से दो चाह रही है अस्पताल, जिस वजह से जो है वो ये तमाम तर सूरत हाल मरीजों को फेस करनी पड़ रही है। और इस एडहॉकिज्म का जो तमाम तर खमियाजा है वो गरीब मरीज इलाज मुआवजा न मिलने पर उसमें अदम तवज्जो बरतने की सूरत में जो है वो बर्दाश्त कर रहे हैं, उनको इसका सामना करना पड़ रहा है। बहुत शुक्रिया जाहिद चौधरी, सीनियर हेल्थ रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद थे, हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। महंगाई आसमान पर, अपोजिशन सड़कों पर आ गई। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का जैन मंदिर चौक में एहतजाजी मुजाहिरा।
نون لیگی کارکنان نے بجلی کے بل جلا دیے۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا حکومت نے IMF کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے، مہنگائی روکنا ہے تو نااہل حکمرانوں کو گھر بھیجنا ہوگا۔ آپ کو بتائیں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا جین مندر چوک میں احتجاجی مظاہرہ جاری رہا۔ نون لیگی کارکنان نے بجلی کے بل بھی جلا دیے۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا حکومت نے IMF کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے، مہنگائی روکنی ہے تو نااہل حکمرانوں کو گھر بھیجنا ہوگا۔ مہنگائی آسمانوں پر ہے، اپوزیشن سڑکوں پر آ گئی۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا جین مندر چوک پر احتجاجی مظاہرہ دیکھا گیا۔ سردار ایاز صادق، سلمان رفیق، مہر اشتیاق، چودھری شہباز، ذاکر حسین، ملک وحید سمیت دیگر رہنما ریلی کی صورت میں یہاں پر پہنچے۔ کیا صورتحال رہی اوور آل جانیں گے، عمر اسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عمر اسلم بتائیے گا۔ جی PDM کے زیر اہتمام آج جین مندر کے مقام پر نماز جمعہ کے بعد احتجاج ہوا۔ یہ احتجاج بڑھتی ہوئی مہنگائی اور تباہ حال معیشت کے خلاف تھا۔ PDM کے احتجاج میں پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ سعد رفیق، سابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، میاں مشتبہ شجاع الرحمان، خواجہ سلمان رفیق، خواجہ عمران نذیر، فیصل سیف کھوکر، چودھری شہباز احمد، باؤ اختر علی، ملک وحید، رانا احسن، شرافت ہنا، پرویز بٹ، قبل لیاقت، ایڈوکیٹ سعدیہ تیمور، اس طرح مسلم لیگ نون کی دیگر رہنما کارکنان کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ اس احتجاج میں شریک ہوئی۔ حکومت کے خلاف نعرے لگائے جاتے رہے۔ وہیں پر پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ سعد رفیق کا کہنا تھا کہ خوشحال پاکستان کو ان نااہل حکمرانوں نے تباہ و برباد کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ موجودہ حکمرانوں کی ناکامیوں کے باعث وہ شربہ مہنگائی ہو چکی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ اور اشیاء خور و نوش کی قیمتوں میں اضافہ قابل مذمت ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون PDM کے پلیٹ فارم سے عوام کی آواز بنے گی، جبکہ سابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کا کہنا تھا کہ موجودہ حکمران ناکام ہو چکے ہیں۔ ان حکمرانوں کی ناکامی کی حقیقت جو ہے وہ عوام کے سامنے آ چکی ہے۔ اس موقع پر پاکستان مسلم لیگ نون کے سمیت جو PDM میں دیگر جماعتیں شامل ہیں، ان کے رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اب فیصلے جو ہیں وہ سڑکوں پر ہوں گے۔ اب جو ہے وہ احتجاج کا سلسلہ حکومت کے خلاف شروع ہو چکا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون اور جو دیگر جماعتیں ہیں وہ PDM کے پلیٹ فارم سے عوام کی ترجمانی کریں گے۔ اس احتجاج کے موقع پر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کا یہ بھی کہنا تھا کہ عوام کی آواز جو ہے وہ جو حقیقت پر جو مبنی ہوتی ہے، اور عوام جو ہے وہ اب لاہور نے جو آج فیصلہ ہے وہ حکمرانوں کے خلاف سنا دیا ہے۔ جی بہت شکریہ عمر اسلم، ہمارے ساتھ تھے، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ کل عدم تحریک لبیک کے کارکنان کا 4 روز سے جاری احتجاج کا معاملہ، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے مذاکراتی کمیٹی تشکیل دے دی۔ کمیٹی میں وزیر قانون راجہ بشارت اور چودھری ظہیر الدین شامل۔ احتجاج کے شرکاء سے مذاکرات کے لیے کمیٹی بنائی۔ وزیر اعلیٰ نے ٹویٹ کیا، ٹویٹ میں لکھا ہے کہ ملک میں امن و امان کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہوگا۔ احتجاجی صورتحال کے باعث شہر کی اہم شاہراہیں بند ہیں۔ جنازگاہ روڈ، چبرجی، MAO کالج، GC یونیورسٹی روڈ بند ہے۔ ملتان روڈ، بابو سابو، راوی ٹول پلازا جانے والے راستے مختلف مقامات پر بند ہیں۔ پولیس اور سیکیورٹی اداروں کی بھاری نفری بھی موقع پر موجود ہے۔ ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہے، جس سے شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کل عدم تحریک لبیک کے کارکنان کا 4 روز سے جاری احتجاج ہے یہ، اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے مذاکراتی کمیٹی اس حوالے سے تشکیل دے دی ہے۔ کمیٹی میں وزیر قانون راجہ بشارت اور چودھری ظہیر الدین شامل ہیں۔ احتجاج کے شرکاء سے مذاکرات کے لیے یہ کمیٹی بنائی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے، انہوں نے مزید لکھا ہے کہ ملک میں امن و امان کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا چاہیے۔ احتجاجی صورتحال کے باعث شہر کی اہم شاہراہیں اس وقت بند ہیں۔ جنازگاہ روڈ، چبرجی، MAO کالج، GC یونیورسٹی روڈ بند ہے۔ ملتان روڈ، بابو سابو، راوی ٹول پلازا جانے والے راستے بھی مختلف مقامات پر بند ہیں۔ ایک طرف پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے سے جہاں شہری پریشان ہیں، وہیں دوسری طرف مہنگائی کے اثرات عدالتوں تک بھی جا پہنچے۔ سینئر سول جج ایوان عدل کے عدالتی بیلف اور تعمیل کنندہ نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے۔ جیب سے پیٹرول نہیں ڈلوا سکتے، سول کورٹ میں درخواست جمع کروا دی۔ ایوان عدل سول کورٹ میں عدالتی سمنوں کی تعمیل کرانے کے لیے 700 تعمیل کنندہ اور عدالتی بیلف کام کر رہے ہیں۔ عدالت ہی میں پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے باعث عدالتی بیلف اور تعمیل کنندہ نے مشترکہ دستخطوں کے ساتھ سینئر سول جج کو درخواست جمع کروائی ہے کہ موجودہ صورتحال میں ہماری بھی داد رسی کی جائے۔ عدالتی بیلف کا کہنا ہے کہ ہمیں پیٹرول کیا ملنا، ایک ماہ میں صرف 500 روپے TADA ملتا ہے۔
ہمارے پاس جو حلقہ ہوتا ہے کافی بڑا ہوتا ہے، وسیع ہوتا ہے، جس میں اب ٹی اے ڈی ہمیں 500 روپیہ سیلریز میں سے ملتا ہے، تو اب ہمارے لیے سروائیو کرنا بہت مشکل ہو گیا اس 500 میں، کیونکہ 138 روپے لیٹر پٹرول ہو گیا ہے۔ اب ہم سارا دن میں 2 سے 3 لیٹر بھی پٹرول ڈلوائیں تو ہمارا 600-700 روپے کا ڈیلی کا خرچہ ہو رہا ہے۔ عدالتی بیلف اور تعمیل کنندہ کے بغیر عدالتی کام چلانا مشکل ہے۔ انتظامیہ کو چاہیے کہ ترجیحی بنیاد پر ان کے مسائل حل کیے جائیں تاکہ وہ لگن سے کام کر سکیں۔ کیمرہ مین عمران صدیقی کے ساتھ شاہین عتیق، سٹی 42۔ لاہور ہائی کورٹ نے میڈیکل کالجز میں داخلوں کے لیے ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ کو قانون کے مطابق درست قرار دے دیا۔ عدالت نے دوبارہ انٹری ٹیسٹ لینے کے لیے دائر درخواستیں خارج کر دیں۔ جسٹس جواد حسن نے رضا فاطمہ سمیت دیگر کی جانب سے دائر درخواستوں پر 18 صفحات کا فیصلہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ طلباء نے ایم ڈی کیٹ انٹری ٹیسٹ میں حصہ لیا اور فیل ہونے کے بعد اسے چیلنج کر دیا۔ 1,90,000 سے زائد طلباء نے ٹیسٹ دیا، جس میں سے 60% طلباء پاس ہوئے۔ کچھ طلباء کے عدالت سے رجوع کرنے کے باعث پورا امتحانی طریقہ کار کالعدم قرار نہیں دیا جا سکتا۔ پاکستان میڈیکل کمیشن کی جانب سے درخواستوں کے قابل سماعت ہونے پر اعتراض اٹھایا گیا۔ پی ایم سی کی جانب سے بیرسٹر محمد عمر نے دلائل میں کہا کہ انٹری ٹیسٹ کی تاریخوں کا اعلان رولز کے مطابق کیا گیا ہے۔ طلباء کی سہولت کے لیے مختلف تاریخوں کا اعلان کیا گیا ہے۔ درخواست گزاروں نے مختلف تاریخوں میں انٹری ٹیسٹ کا انعقاد چیلنج کرتے ہوئے کالعدم قرار دینے کی استدعا کی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ نے 37 برس سے وراثتی جائیداد سے محروم بہنوں کو حق دے دیا۔ عدالت نے بہنوں کی جائیداد والد سے بطور تحفہ اپنے نام کروانے کا معاہدہ بھی کالعدم قرار دے دیا۔ جسٹس رسال حسن سید نے جائیداد میں حصہ لینے کے لیے کمالہ بی بی اور کی اپیلیں منظور کر لیں۔ عدالت نے وراثتی جائیداد تحفے میں دینے سے متعلق قانونی اصول طے کر دیے۔ عدالت نے 15 صفحات پر مشتمل فیصلے میں لکھا ہے کہ زبانی تحفے کے دعوے دار کے لیے ضروری ہے کہ وہ تحفے کا وقت، جگہ اور تاریخ بتائے، موقع پر موجود گواہوں کے نام بھی ظاہر کرے۔ عدالت نے لکھا کہ معاہدے کی تصدیق کرنے والے ریونیو افسر کو بطور گواہ پیش نہیں کیا گیا تھا، نہ ہی ریونیو افسر نے وجوہات جاننے کی کوشش کی تھی کہ بہنوں کو جائیداد سے کیوں محروم کیا گیا۔ دوسری طرف ریونیو افسر نے معاہدے کے متعلق خواتین سے پوچھنا بھی مناسب نہیں سمجھا۔ عدالت نے لکھا کہ حقائق کی روشنی میں ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ عدالت نے خواتین کے بھائیوں گلشیر اور محمد شیر کی جانب سے دھوکہ دہی سے وراثت میں ملی جائیداد پر قبضہ کرنے کا اقدام کالعدم قرار دے دیا ہے۔ عدالت نے ریونیو افسر کو دونوں اپیل کنندہ بہنوں کو جائیدادوں میں حصہ دلوانے کے لیے قانونی تقاضے پورے کرنے کا پابند کیا گیا ہے۔ پی ایچ اے کے مارکیٹنگ شعبے میں لوٹ مار کی گونج نیب تک جا پہنچی۔ نیب نے غیر قانونی ایڈورٹائزنگ بورڈ سکینڈل کی تحقیقات شروع کر دی۔ پی ایچ اے سے ڈائریکٹر مارکیٹنگ عامر ابراہیم کا تمام ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ نیب نے ڈی جی پی ایچ اے سے شہر میں ایڈورٹائزنگ ایکٹ کے مطابق تشہیرات کی تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ پی ایچ اے میں رجسٹرار ایڈورٹائزنگ کمپنیز اور کانٹریکٹرز کی تفصیلات بھی طلب کی گئی ہیں۔ ایڈورٹائزنگ پالیسی کے خلاف ایکشن اور پالیسی کے نفاذ کے لیے اقدامات کی تفصیلات بھی طلب کی گئی ہیں۔ عامر ابراہیم کی سروس پروفائل، ایسیٹس، اب تک کے لیے فائنانشل بینیفٹ کا بھی مکمل ریکارڈ طلب کیا گیا ہے۔ نیب نے 27 اکتوبر تک ریکارڈ طلبی کا مراسلہ ڈی جی پی ایچ اے کو بھجوا دیا ہے۔ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ بابو سابو کے لیے 12 کنال 18 مرلہ اراضی پر سیکشن 5A کی کارروائی مکمل۔ کمشنر لاہور نے لینڈ ایکوزیشن کو کلیکٹر واسا کو اراضی ایکوائر کرنے کے لیے سیکشن 6 کی کارروائی مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کی تعمیر کے لیے لینڈ ایکوزیشن ایکٹ 1894 کے تحت سیکشن 5A کی کارروائی مکمل کر لی گئی ہے۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے 5A کی کارروائی مکمل کر کے LAC کو مزید کارروائی کی ہدایت کر دی ہے۔ کمشنر لاہور نے لینڈ ایکوزیشن کلیکٹر واسا کو اراضی ایکوائر کرنے کے لیے سیکشن 6 کی کارروائی مکمل کرنے کی ہدایت کی ہے۔ حکومت کا اونٹ کے منہ میں زیرہ دینے کا فیصلہ، عوام کے لیے ماہانہ سبسڈی پلان تیار کر لیا۔ سبسڈی تو ملے گی مگر 1000 روپے ماہانہ کے طور پر، اور وہ بھی صرف احساس پروگرام کے تحت۔ سفارشات وزیر اعظم کو پیش کر دی گئیں۔ ملک بھر میں بڑھتی ہوئی مہنگائی پر عوام کو سبسڈی دی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی مشیر ڈاکٹر ثانیہ نشتر صوبائی حکومت کے ساتھ مل کر معاشی پیکج تیار ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے سبسڈی پر کام کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سبسڈی عارضی طور پر رواں مالی سال 2021-22 کے لیے ہوگی۔ احساس پروگرام کے تحت پسماندہ طبقے کو سبسڈی کے طور پر ماہانہ 1000 روپے الگ سے دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔
31,000 रुपए से कम आमदनी वालों को सब्सिडी के साथ साथ 1,000 रुपए एहसास किफालत प्रोग्राम के तहत दिए जाएंगे। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए टिकट सिस्टम खत्म करने का फैसला। अब फीस टिकटों की सूरत में वसूल करने की बजाय बैंक में जमा करवाई जाएगी। नए सिस्टम के आगाज के लिए समरी हुकूमत को भिजवा दी गई। डीआईजी ट्रैफिक सुहेल अहमद सुखेरा का कहना है कि ड्राइविंग लाइसेंस की फाइल अब टिकट्स की बजाय फीस चालान चस्पा किया जाएगा। टिकट्स की फीस में करप्शन की रोकथाम के लिए ये इकदाम उठाया गया है। सालाना औसतन 95 करोड़ की टिकट्स लाइसेंस फीस की मद में जारी की जाती हैं, जिनमें बड़े पैमाने पर टिकट्स के इजरा पर जाली टिकट्स और दर्जनों करप्शन के केसेस सामने आते हैं। करप्शन की रोकथाम के लिए बैंक चालान सिस्टम शुरू किया जाएगा। ट्रैफिक एहलकार फीस को ऑनलाइन भी चेक कर सकेंगे। नए सिस्टम की मंजूरी के लिए समरी हुकूमत को भिजवा दी गई है। स्कूल काउंसिल को इंसाफ आफ्टरनून स्कूल में स्कूल टीचर इंटर्न्स की भर्ती की इजाजत मिल गई। शहर के 25 आफ्टरनून स्कूल समेत 3,956 एलिमेंट्री स्कूल्स में 2 टीचर्स इंटर्न रखे जा सकेंगे। स्कूल में टीचर इंटर्न मुस्तकिल असातिज़ा की अदम फराहमी पर रखे जा सकेंगे। करीबी स्कूल के मुस्तकिल असातिज़ा को भी इंसाफ आफ्टरनून स्कूल में पढ़ाने के लिए तरजीह हासिल होगी। भर्ती के लिए क्वालिफिकेशन FA रखी गई है। साइंस ग्रेजुएट को तरजीह दी जाएगी। उम्मीदवार को मैट्रिक के 55 नंबर, इंटरमीडिएट के 15 नंबर, ग्रेजुएट के 15 नंबर और MA के 15 नंबर दिए जाएंगे। BS ऑनर्स के 25 नंबर और इंटरव्यू के 5 नंबर होंगे। स्कूल काउंसिल की इजाज़त से बच्चों की तादाद बढ़ने पर तीसरे और चौथे टीचर को भी भर्ती किया जा सकेगा। स्कूल एजुकेशन ने स्कूल टीचर इंटर्न की भर्ती के लिए तरीक़ाकार की वजाहत जारी कर दी है। सूबाई मोहतसिब ऑफिस अपने कंसल्टेंट्स को नई गाड़ियां देगा। महकमा खजाना ने नई गाड़ियों का मुतालबा ऑस्ट्रेटी कमेटी के सामने रख दिया। कमेटी गाड़ियां देने या ना देने का फैसला करेगी। सूबाई मोहतसिब ऑफिस की जानिब से 9 नई गाड़ियों का मुतालबा किया गया है। सूबाई मोहतसिब ने एक बड़ी और बाकी XLI गाड़ियों की डिमांड की है। मामला ऑस्टेरिटी कमेटी के सामने आने के बाद अब गाड़ियां फराहम करने या ना करने का फैसला ऑस्ट्रेटी कमेटी के दायरा इख्तियार से होगा। सूबाई मोहतसिब अपने कंसल्टेंट को नई गाड़ियां देने का प्रोग्राम रखता है। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर सदर नून लीग लाहौर परवेज मलिक मरहूम की रिहाइशगाह गए। सोगवार खानदान के साथ ताज़ियत की और मरहूम के लिए दुआए मगफिरत की। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर परवेज मलिक मरहूम के अहले खाना का दुख बांटने उनकी गुलबर्ग रिहाइशगाह गए। गवर्नर पंजाब ने शाइस्ता परवेज मलिक, अली परवेज मलिक, डॉक्टर जावेद अकरम और जस्टिस रिटायर्ड मलिक कयूम के साथ गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया और फातिह ख्वानी की। मेयर लाहौर कर्नल रिटायर्ड मुबशर जावेद, साबिक सदर लाहौर चैम्बर तारिक मिसबा, मियाँ मिसबाउर रहमान, मेंबर पंजाब बार काउंसिल मोहम्मद अहमद कयूम और कामरान खालिद ने भी परवेज मलिक के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया। पंजाब हुकूमत की शहर की 15 रोज़ा स्पेशल सफाई मुहिम। डिप्टी कमिश्नर लाहौर उमर शेर चट्टा के मुख्तलिफ इलाकों के दौरे, गुरु मांगट रोड पर बजरी, रेत और जानवरों के सेल पॉइंट्स कायम करने वालों को गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया। डिप्टी कमिश्नर ने सफाई मुहिम का जायजा लेने के लिए जमान पार्क, अपर मॉल, मियाँ मीर पिंड, गुरु मांगट रोड, 7 अप फाटक, लिबर्टी मार्केट, मेन मार्केट और मुख्तलिफ आबादियों का दौरा किया। DC ने हुक्म दिया कि गुरु मांगट रोड पर जानवर सेल करने वालों के जानवर जब्त कर लिए जाएं। उमर शेर चट्टा ने लिबर्टी मार्केट में सफाई के नाकिस इंतजामात पर लाहौर पार्किंग कंपनी और MCL के मुलाजमीन पर भी बरहमी का इजहार किया और सफाई को यकीनी बनाने की हिदायत दी। मुहाजिरान के साथ हम मीटिंग कर रहे हैं कि वो भी जब सफाई कराते हैं दिन 11-12 बजे अपना कारोबार का आगाज़ करते हैं तो कलेक्शन पॉइंट तक कूड़ा लाजमी फेंकें। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, MCL तमाम लोग हमारे साथ हैं। असिस्टेंट कमिश्नर इनको मॉनिटर कर रहे हैं। पूरी कोशिश है कि इस तरह का मरबूत निज़ाम जो है उसको वज़ा किया जाए कि 15 दिन बाद जब हमारी एक्टिविटी ख़त्म हो तो उसके बाद इसका तसलसल जारी रहे। डायरेक्टर स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट DIG मुनीर अहमद ज़िया राव का चाइनीज़ काउंसलेट का दौरा। चाइनीज़ काउंसल जनरल से मुलाकात में सिक्योरिटी मामलात ज़ेर बहस आए। डायरेक्टर स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट DIG मुनीर अहमद ज़िया राव ने चाइनीज़ काउंसलेट लाहौर के दौरे के दौरान एक्टिंग चाइनीज़ काउंसल जनरल मिस्टर पिंग से मुलाकात की।
چائنیز شہریوں کی سیکیورٹی کے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ DIG منیر احمد ضیاء راؤ نے کہا کہ SPU کے 8,000 جوان سی پیک سمیت چائنیز رہائش گاہوں کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کر رہے ہیں۔ مسٹر پینگ نے چائنیز شہریوں کی سیکیورٹی پر SPU کی خدمات کو سراہا اور سیکیورٹی معاملات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر پنجاب کے زیر اہتمام جناح ہسپتال میں ڈینگی ورکشاپ کا انعقاد۔ چیئرپرسن ڈیاک پروفیسر تنویر الاسلام، پروفیسر اسد اسلم، ایڈیشنل سیکرٹری ٹیکنیکل ڈاکٹر سلمان شاہد نے خصوصی شرکت کی۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر پنجاب کے زیر اہتمام جناح ہسپتال میں ڈینگی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ میں چیئرپرسن ڈیاک پروفیسر تنویر الاسلام، پروفیسر اسد اسلم، ایڈیشنل سیکرٹری ٹیکنیکل ڈاکٹر سلمان شاہد، پروفیسر نثار، ڈاکٹر سلمہ عباس اور ڈاکٹر آصف نے شرکت کی۔ پروفیسر تنویر الاسلام نے کہا کہ شہریوں کو وائرل امراض کی طرح ڈینگی کے مرض کو بھی سنجیدگی سے لینا چاہیے۔ ڈینگی کی علامات میں تیز بخار، سردی، گلا خراب، الٹیاں، اسہال اور جسم میں درد شامل ہیں۔ ان میں سے کسی بھی شکایت پر فوری ہسپتال سے رجوع کیا جائے۔ شوکت خانم ہسپتال میں گردوں کے کینسر کا جدید طریقہ علاج۔ ڈاکٹر خرم میر اور ڈاکٹر زبیر چیمہ کی قیادت میں ماہر ڈاکٹرز کی ٹیم اب تک 100 سے زائد لیپروسکوپک نیفریکومی سرجری کر چکی ہے۔ لیپروسکوپک نیفریکومی سرجری کا طریقہ علاج بیشتر مغربی ممالک میں رائج ہے۔ شوکت خانم ہسپتال لاہور میں بھی گردوں کے کینسر کے لیے یہ طریقہ علاج اپنایا گیا ہے۔ اس سرجری کے تحت علاج کی پیچیدگی میں کمی لائی گئی ہے اور چھوٹے کٹ کے ذریعے سرجری کی جاتی ہے۔ ڈاکٹر خرم میر اور ڈاکٹر زبیر چیمہ دونوں کنسلٹنٹ برطانیہ سے آئے ہیں۔ سرجری ٹیم میں ڈاکٹر یاسر مسعود، ڈاکٹر مبشر نواز اور ڈاکٹر مسلم شمون شامل ہیں۔ ڈیمناک ایگمیسٹی کا کمیونٹی ورلڈ سروس ایشیا کے تعاون سے فوڈ ہیتاکون ایونٹ کا انعقاد۔ ڈینش شیف ڈاکٹر سحر چاولہ اور دیگر کی شرکت۔ تقریب کا مقصد شہریوں کو موٹاپے، ذیابیطس کے متعلق آگاہی دینا تھا۔ تقریب میں مقررین نے کہا کہ پاکستان دنیا میں موٹاپے میں 9ویں نمبر پر ہے، جس پر قابو پانا بے حد ضروری ہے۔ ہر 5 میں سے 1 پاکستانی کو ذیابیطس کی بیماری ہے۔ متوازن غذا موٹاپے اور ذیابیطس کی روک تھام میں بہت اہمیت رکھتی ہے۔ شہریوں کی آگاہی کے لیے ایسی تقاریب کا انعقاد انتہائی ضروری ہے۔ تقریب میں ڈینش شیف کیسپریلگو، سلیم رضا، جمیل ارشد اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔